अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदेद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूँ इमरान सनाउल्लाह। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे हाजियों के हज से मुतालिक मुश्किलात की। पाकिस्तान में रवा साल मजमूई कोटा के तहत 1,80,000 पाकिस्तानी हुजाज इकराम ने हज का फरीज़ा अदा करना था। इनमें से निस्फ हुजाज इकराम को सरकारी हज स्कीम और निस्फ को प्राइवेट हज ऑर्गेनाइजर्स ने हज जैसे मजहबी फरीज़े की अदायगी कराना थी, लेकिन वजारत मजहबी उमूर की तरफ के मुताबिक इस बरस प्राइवेट हज के तहत सिर्फ 23,620 अफराद ही हज का फरीज़ा अदा कर सकेंगे, जबकि बाकी तकरीबन 67,000 अफराद सऊदी अरब नहीं जा सकेंगे। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ ने निजी स्कीम के तहत 67,000 आज़मीन के हज पर जाने और ना जाने से सवाल का वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा है, ये भी देख लेते हैं। प्राइवेट हज ऑपरेटर के ज़रिए जिन लोगों ने दरख्वास्तें दी थी तो उनकी सारी दरख्वास्तें जो एक्सेप्ट नहीं हुई, वो मसला इस तरह रह गया है और पोर्टल बंद हो गया। मेरी वहाँ के जो वज़ीर हज और उम्रा हैं मुलाकात हुई, मैंने गुजारिश की कि हमारा जो पाकिस्तान का कोटा है वो 1,00,000 तकरीबन 80,000 है और ये पाकिस्तान का कोटा है। हमारी ख्वाहिश है कि इस कोटे के मुताबिक जो कोई भी पाकिस्तान से अप्लाई करता है उसको इजाज़त मिलनी चाहिए, इसलिए आप मेहरबानी करके इसको एक्सटेंड करें। 10,000 मजीद उन्होंने जो कोटे की इजाज़त दी है। ये प्राइवेट जो कोटा था ये उसका हिस्सा था जिसकी इजाज़त दी गई है। तो गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की, इसी पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है साबिक वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर नूरुल हक क़ादरी साहब ने। क़ादरी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अब इतनी बड़ी तादाद में जो पाकिस्तानी आज़मीन हज हैं जिन्होंने इस साल हज पर जाना था वो नहीं जा पाएंगे, आपके ख्याल में ये कमी कोताही कहाँ रह गई और इस मसले को अब कैसे हल किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका कि इतने अहम इशू पर आपने सबकी तवज्जो दिलाई है और इस हवाले से एक बहुत बड़ी तशवीश पाई जाती है पूरी पाकिस्तानी कौम में और ख़ासकर जो आज़मीन हज जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के साथ उन्होंने अपनी दरख्वास्तें जमा कर दी थी और वो इंतज़ार में थे कि कब उनको शेड्यूल आएगा और कब उनके जाने की तैयारी होगी। वो एक बहुत बड़े रूहानी और एक ज़हनी कर्ब से गुजर रहे हैं, क्योंकि जब हज के लिए आप तैयारी करते हैं, आप पूरी फैमिली के साथ जाने की या अकेले जाने की, तो आपसे मुताल्लिक़ आस पास के दोस्त अहबाब रिश्तेदार सब इस वाबस्तगी की वजह से कि कब जाएंगे कब आएंगे पूछते रहते हैं। एक बड़ी ज़हनी कुफ़त होती है और इस दफ़ा कोई 1,000 2,000 लोगों के रहने की बात नहीं है, यह रह जाने की बात नहीं है। ये तो तकरीबन 66-63 हज़ार आज़मीन हज जो है ये हज अदायगी से महरूम हो जाएंगे। ये इस हवाले से बहुत बड़ी कोताही है, बहुत बड़ी नाअहली है। गुज़िश्ता 25-30 साल में इस लेवल की बदनज़मी, बेकायदगी और कोताही कभी इस वजारत में या पाकिस्तान के हज स्कीम में इस तरह की कोई कोताही नहीं देखी गई है। अच्छा नूरुल हक क़ादरी साहब, जैसे कि आप कह रहे हैं ये कोताही इस तरह की नहीं देखी गई है, तो कोई वजूहात सामने आई हैं? कोटे में कमी की वजूहात क्या हैं, क्या बताया जा रहा है? बिल्कुल, इसमें कोई दूसरी चीज नहीं है। वजारत मजहबी उमूर की गफलत है, लापरवाही है और इसमें हम चूंकि इस वजारत में रह चुके हैं तो हमें पता है कि एक स्केड्यूल होता है और उस स्केड्यूल के मुताबिक वहाँ पे पेमेंट्स करनी पड़ती हैं, दरख्वास्त कब जमा होने हैं, पैसे किस वक्त भेजने हैं, बिल्डिंग्स किस वक्त आपने बुक करने हैं, फ्लाइट शेड्यूल किस वक्त आपने बनानी है, सरकारी हुजाज के लिए भी और प्राइवेट जो टूर ऑपरेटर्स हैं उनके लिए भी। और इसको वजारत ने ही पुशअप करना होता है कि पुशअप करे और फॉलो करे कंपनियों के साथ, प्राइवेट कंपनियों के साथ भी, सऊदी हज अथॉरिटीज के साथ भी। वहाँ से उन्होंने वाज़ेह एक शेड्यूल दिया था सऊदी हुकूमत ने कि इस वक्त तक आपने 14 फरवरी या जो भी डेट दिया हुआ था, इस वक्त तक आपने पैसे जो वाजिबात है मिना में स्पेस के लिए और जगह के लिए और बाकी
جو چیزیں ہیں ان کے لیے وہ آپ نے جمع کرنے ہیں، اور اس کو پش اپ کرنا اور فالو کرنا یہ کام تھا وزارت حج کا، اور خصوصاً ڈائریکٹر جنرل حج جو ہوتا ہے، جو جدہ میں بیٹھتا ہے اور وہ ذمہ دار ہوتا ہے ان سب چیزوں کا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی غفلت ہے، اور اس پہ ایک بہت بڑی لیول کی کوئی انکوائری ہونی چاہیے. اور جو بھی ذمہ دار عناصر ہے، میں کسی کو بلیم نہیں کرتا جب تک تحقیقات سامنے نہیں آتی، لیکن جو بھی ذمہ دار عناصر ہے ان کو اس کی بالفور انکوائری ہونی چاہیے اور اس کی سزا ان کو دینی چاہیے. تو قادری صاحب یہ بھی بتائیے گا، جو لوگ اس پرائیویٹ حج اسکیم میں جا رہے تھے اور جنہوں نے پیسے جمع کروا دیے ہوئے تھے، بڑی تعداد میں لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کافی زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کو دے چکے ہوئے تھے، تو اب وہ واپس لینے کا کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ کیونکہ لگ تو یہی رہا ہے کہ ان کے پیسے بھی ڈوب سکتے ہیں اس میں. بڑی ٹیکنیکلی بہت مشکلات آ سکتی، خاص کر وہ ٹور آپریٹرز جنہوں نے وہاں پہ بکنگ جو مکانات ہے اور ہوٹلز ہے ان کی بکنگ میں ایڈوانس رقم جمع کی ہے، یا ایئر لائنز کے ٹکٹ میں ایڈوانس رقم جمع کی ہے، یا جن کے پیسے ادھر پہنچ چکے ہیں اور ان کو کوٹا الاٹ نہیں ہوا، ان کے حوالے سے تو کافی مشکل بات ہوگی کہ وہ پیسے ان کو واپس مل سکے. ٹیکنیکلی بڑی پرابلمز ہوگی اس میں. تو سر یہ بھی بتائیے گا کہ حکومتی لیول پر کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ نے بھی اس وزارت میں سرو کیا ہوا ہے، آپ معاملات کو بہتر سمجھتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اس میں کوئی رول پلے کر سکتے ہیں، وزارت مذہبی امور اس میں رول پلے کر سکتی ہے، کوئی اعلیٰ سطح پر رابطہ ہو جائے تو گنجائش ایسی نکل جائے، کیونکہ تعداد بہت زیادہ ہے، جیسے کہ آپ خود بتا رہے ہیں 1-2 ہزار لوگوں کی بات نہیں ہے، یہ تقریباً 67,000 لوگ جو ہیں وہ اس دفعہ پاکستان کے ایسے عازمین جو کہ پرائیویٹ طور پر حج کرنا چاہ رہے تھے تو اب وہ نہیں جا پائیں گے. تو کوئی راستہ نکل سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ بہت ایک سنگین سانحہ ہے، اور اس میں اگر اس مرتبہ اور اس میں کوئی ڈیلے کیے بغیر اگر پرائم منسٹر صاحب وزیر اعظم خود کوئی رابطہ کر لیں اور کسی طریقے سے ان کو، کیونکہ میرے معلومات کے مطابق وزیر خارجہ جناب اسحاق ڈار صاحب نے کوئی کوشش کی ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکی ہے. وزیر حج وزیر مذہبی امور اس کے لیول کا بھی کام نہیں ہے، اور وزیر اعظم اگر خود اس میں کوئی مداخلت کر لے اور اس میں اپنی سفارش کوئی ان سے کرا دے سعودی کراؤن پرنس کے لیول پر، تو شاید یہ مسئلہ حل ہو اعلیٰ سطح پر یہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے. اس کے لیے ایفرٹس بھی کرنی چاہیے، اور وزیر اعظم شہباز شریف اگر رول پلے کر سکتے ہیں، یا اسحاق ڈار صاحب رول پلے کر سکتے ہیں، وفاقی وزیر مذہبی امور اس میں رول پلے کر سکتے ہیں، تو ان کو ضرور کرنا چاہیے، اور ہم امید کرتے ہیں یہ مسئلہ جو ہے وہ جلد از جلد حل ہو. آگے بڑھتے ہیں جی. حکومت کی جانب سے گزشتہ سال گندم کی کم از کم امدادی قیمت پر خریداری کے خاتمے سے رواں سال کسان اپنی گندم اوپن مارکیٹ میں فروخت کرنے پر مجبور ہیں. اوپن مارکیٹ میں گندم کی وافر مقدار دستیاب ہونے سے گندم کی قیمتوں میں بڑی حد تک کمی آ گئی ہے، اور رپورٹ کے مطابق گزشتہ ماہ گندم کی برآمد کی عالمی قیمتوں میں بھی کمی واقع ہو گئی. کسانوں نے حکومت کو خبردار کیا ہے کہ اگر ہمیں فصل کا ریٹ اچھا نہیں ملا تو آئندہ گندم کاشت نہیں کریں گے. کسانوں کا کہنا ہے کہ 15 ارب روپے کا ریلیف کا اعلان کر کے ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اگر اسی طرح معاملہ چلتا رہا تو اگلے سال گندم کی کاشت نہیں کریں گے. کسانوں نے پنجاب حکومت سے اپنی سبسڈی اور خیرات واپس لینے کی اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں خیرات نہیں اجرت چاہیے. موسمی تبدیلیوں سے کسانوں کا کھربوں کا نقصان ہوا ہے. اس طرح کے حالات سے کاشتکار کرنے پر مجبور ہیں، اور اسی حوالے سے عظمہ بخاری میں پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کیا کہا یہ بھی دیکھ لیتے ہیں. ان کے جذبات کو جو ہے وہ ابھارنا، لوگوں کو سڑکوں پر جو ہے وہ جذباتی تقریریں کر کے لے کے آنا، یہ جو ہے یہ ایک روٹین ہے. لیکن آپ ایک بات کو ضرور جو ہے وہ اکنالج کریں گے کہ 109 ارب روپے کا مجموعی پیکج ہے جو چیف منسٹر صاحبہ نے دیا ہے. اس دفعہ 5,000 پر ایکڑ جو ہے ہر جو گندم اگانے والا کاشتکار ہے اس کو 5,000 پر ایکڑ کے ذریعے جو ہے وہ رقم ملے گی. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رہنما کسان اتحاد خالد کھوکھر صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. خالد صاحب کہیے گا، جیسے کہ کسان پریشان ہیں اور گندم کا ریٹ بھی نہیں دیا جا رہا، اور حکومت تو دعوے کر رہی ہے کہ ریلیف پیکج دیا جا رہا ہے، 110 ارب روپے کا جو ہے ریلیف پیکج ہے، اس کا بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ مذاق بنایا جا رہا ہے. اگر ریٹ نہیں ملتا تو کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. ایک تو عظمہ بخاری صاحبہ کی میں نے بات چیت سنی، میں اس پہ بالکل ایگری ہوں کہ گندم کے اوپر کسی بھی پارٹی کو، کسی پولیٹیکل پارٹی کو، کسی جماعت کو سیاست نہیں کرنی چاہیے. گندم ہماری فوڈ سیکورٹی کا سب سے امپورٹنٹ مسئلہ ہے جی. ٹھیک ہے جی.
لیکن میں عظمیٰ بخاری صاحبہ سے یہ بھی کہوں گا کہ وہ آ کے ایز اے وزیر اطلاعات یہ بھی کہیں کہ کیا کاشتکار کو کتنا نقصان ہو رہا ہے، اس کی کاسٹ آف پروڈکشن کیا ہے، اسے ریٹ کیا مل رہا ہے، کیا اس ریٹ کے ساتھ اپنی ایمانداری سے آ کے وزیر زراعت کو ساتھ بٹھائیں۔ وزیر زراعت نے بھی آج ملتان میں پریس کانفرنس کی ہے، وزیر زراعت صاحب نے بھی باقی ادھر ادھر کی باتیں کی ہیں، یہ تو آ کے بتائیں نا کہ کاشتکار کی پیداواری لاگت کیا ہے اور کاشتکار کو ریٹ کیا مل رہا ہے اور کاشتکار کو پر ایکڑ نقصان کیا ہو رہا ہے۔ وزیر زراعت صاحب خود ذمہ دار ہیں، ذمہ دار کا درد ان کو سمجھنا چاہیے۔ وہ مجھے خود بتائیں کہ وہ زمین کا ٹھیکہ خود کتنا لے رہے ہیں وہاں سے، اور ان کے وہاں پہ اگر گندم ان کا ٹھیکیدار گندم کاشت کرتا ہے تو اس کو کتنا نقصان ہے یا کتنا نفع ہے وہ آ کے بتا دیں۔ لیکن نا ہم تو زیادہ ریٹ مانگ ہی نہیں رہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ پنجاب جو ہمارا ہم سب کا ہے، ہمارے ٹیکسوں سے اس کو تنخواہ ملتی ہے، وہ بتائے کہ کاشتکار کی کاسٹ آف پروڈکشن کیا ہے، اس کے ساتھ 25% منافع لگا کے کاشتکار کو اس کی قیمت دے دی جائے۔ اگر ہماری کاسٹ آف پروڈکشن ہو 3400 روپے اور مجھے آج ریٹ مل رہا ہے 2000 روپے آج ریٹ ہو گیا ہے، جتنی حکومت کی پریس کانفرنس ہوتی ہے اتنا ہی ریٹ نیچے آ رہا ہے۔ میں اس وقت لیکن خالد صاحب، پنجاب حکومت نے تو آج گندم کے کاشتکاروں کو 5000 روپے فی ایکڑ دینے کا اعلان کر دیا ہے، تو اس اعلان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے، ہمارے ہاں جو طریقہ کار چلتا ہے نا، اعلانات بہت ہوتے ہیں۔ وہ مجھے بتائیں نا کہ یہاں پہ پنجاب میں جو کاشت ہوئی ہے وہ 1,63,00,000 ایکڑ ان کے بقول کاشت ہوئی ہے، اس کو 5000 سے ضرب دے کے پیسے بنائے، کتنے پیسے بنتے ہیں وہ پیسے نکالیں، بات کریں۔ بالکل غلط ہے جی، چند لوگوں کو دے کے اس طریقے سے بات کر کے اور اس کو اچھالنا اور یہ کرنا اور وہ کرنا، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، ہم نے فلاں کر دیا۔ پہلے انہوں نے بات کی کہ 15 ارب روپیہ، 15 ارب کا میں نے حساب لگا کے کل کی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ مجھے فی من اس کا 27 روپے امپیکٹ آتا ہے فی من۔ اگر میں فی ایکڑ کروں تو 900 روپے فی ایکڑ بنتا ہے۔ جو پنجاب کے پاس ایگریکلچر کی جو فیملیز رجسٹرڈ ہے، میں کسان کی بات نہیں کر رہا، کاشتکار فیملیز کی بات کر رہا ہوں، وہ ہے 55 لاکھ، اس حساب سے 2727 روپے امپیکٹ آتا ہے۔ دیکھیں نا، گھبرائے ہوئے کیوں ہیں حکومت والے؟ دیکھیں نا، کاشتکار کا اکیلے کا نقصان نہیں، پورے ملک کا نقصان ہے، ملک ہم سب کا ہے جی۔ ہمیں میں آپ کو کروں نا، اب فرض کیا پیپلز پارٹی والے بھی راگ الاپ رہے ہیں، پی ٹی آئی والے بھی بول رہے ہیں، سب منافقت کر رہے ہیں ہمارے ساتھ۔ نہ کے پی کے میں کاشتکار کو ریٹ ملا، نہ سندھ میں ملا، نہ پنجاب میں ملا، یہ سب ملے ہوئے ہیں۔ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ ہمارے خلاف اس وقت نعوذ باللہ یزید اور حسین کا اتفاق ہے، یہ آپس میں سب اکٹھے ہیں جی، سب نے مل کے فیصلہ کیا ہے کاشتکار کے خلاف، سب پولیٹیکل پارٹیوں نے مل کے فیصلہ کیا، اس میں سندھ بھی شامل ہے، اس میں پنجاب بھی شامل ہے۔ جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں سب اگینسٹ ہیں، سب خلاف ہیں، سب ملے ہوئے ہیں، تو کہیں سے کوئی دروازہ بھی کھلا ہے، کوئی راہیں ہموار ہوں گی، کوئی مسئلہ حل ہوگا، کوئی سرکاری ریٹ ملنے کے امکانات ہیں؟ میں آپ کو عرض کروں نا، کاشتکار تو لٹ گیا، جو سچی بات ہے، خدا کی قسم میں کھا کے کہہ رہا ہوں، کاشتکار لٹ گیا جی۔ میں بالکل دل سے میں محب وطن ہوں، میں اپنی زمین کا ٹکڑا اٹھا کے کسی دوسرے ملک میں لے کے نہیں جا سکتا، میرا جینا پاکستان میں، مرنا پاکستان میں، میری اولاد ادھر، جائیداد ادھر، تعلیم ادھر، صحت ادھر، میرا ایمان بھی ادھر ہے، میں نے اپنے ملک کے لیے سوچنا ہے۔ میں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ اس وقت کاشتکار بہت پریشان ہے، کاشتکار سوچ رہا ہے کہ میں اگلی فصل پہ خرچ کیسے کروں گا، میں بچوں کا علاج کیسے کرواؤں گا، میں بچوں کی تعلیم کیسے حاصل کراؤں گا، جس کی جوان بیٹی بیٹھی ہے وہ اس کو نیند نہیں آتی کہ میں اس کے ہاتھ پیلے کیسے کروں گا، شادی کا ارینجمنٹ کیسے کروں گا۔ میں یقین کر رہے ہیں، آئے نا، آپ بلائیں نا وزیر زراعت صاحب کو، خود ذمہ دار ہے، آ کے بتا دیں، حلفاً بتا دیں۔ میں حلفاً کہتا ہوں کہ ہمیں اس وقت فی من 1100-1200 روپے فی من ہمیں نقصان ہو رہا ہے اس وقت۔ آئیں وزیر زراعت بھی آئیں، وہ آ کے بتائیں، وہ سمجھتے ہیں، وہ ذمہ دار ہیں، خود آ کے بات کر سکتے ہیں۔ لیکن نا جو وہ محترمہ بٹ صاحب ہیں، ان کو تو واقعی نہیں پتا زراعت کیا ہے، وہ زراعت کو نہیں جانتی، لیکن سید عاشق حسین کرمانی تو زراعت کو جانتے ہیں، وہ ذمہ دار ہیں، ان کے والد صاحب بھی ذمہ دار تھے، اچھے ذمہ دار ہیں۔ خالد صاحب، ایک تو اعتراض یہ بھی آ رہا ہے کہ پنجاب میں جو ہے وہ کسان جو ہے وہ احتجاج کے حوالے سے اعلان بھی کر چکے ہیں اور دھمکی بھی دے رہے ہیں کہ ہمیں احتجاج کریں گے، ایسی کوئی صورتحال سندھ یا دوسرے صوبوں سے نہیں ہمیں مل رہی۔ دوسرا یہ کہ بلاول بھٹو نے بھی کسانوں کے حق میں کافی بات کی ہے اور حکومتی اتحادی بھی ہیں، آپ کے خیال میں بلاول بھٹو یا پاکستان پیپلز پارٹی بھی آپ کا مسئلہ حل کرانے کے لیے کوئی رول پلے کر سکتی ہے؟ اگر وہ رول پلے کرتی تو اپنے کاشتکاروں کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرتی، لیکن نا جب اس کے کاشتکار کو بھی ریٹ نہیں مل رہا تو میں کیسے کہوں کہ وہ ہمارے ساتھ ہے؟ بالکل نہیں تھی۔ جب وہ اپنے کاشتکار، سندھ والا کاشتکار بھی لٹ گیا جی۔ فرق یہ ہے کہ سندھ کے کاشتکار کے پاس گندم بہت کم ہے، 20% ہے، ہمارے پاس 80% ہے گندم پنجاب میں ہے۔ پنجاب کا سارا دور و مدار پنجاب کے کاشتکار کا
गंदम के ऊपर है। हमारा तमाम फसलों का इंजन जो है ना वो गंदम है, गंदम से तमाम रास्ते निकलते हैं। मैं उसका सबूत दे सकता हूँ कि 2 साल पहले हमें गंदम का अच्छा रेट मिला 3900। उसका रिजल्ट ये हुआ कि हमने 6.5 ग्रोथ थी, बिलियन ऑफ डॉलर इस मुल्क ने कमाए उस वक्त मईशत में हमने दाखिल किए। अगर पिछले साल हमें रेट नहीं मिला गंदम का, हमारी वो ग्रोथ 1.1 पे आ गई है। अच्छा, लेकिन खालिद साहब आज ही की एक खबर यही है जो आज इजलास भी हुआ है वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत, और उसमें गंदम के काश्तकारों के लिए 110 अरब रुपए के मजमूई पैकेज की मंजूरी दे दी गई है। आप समझते हैं इस पैकेज से कुछ हालात बेहतर हो सकते हैं या आपके नुकसान का इजाला हो सकता है इससे? हमें ना खैरात चाहिए ना हमें पैकेज चाहिए। हमारे साथ इधर उधर की बात ना करें, हमारे साथ बात करनी है तो रेट की बात करें, जो हमारा हक है। हमारा हक है कि जो हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसके साथ 25% हमारा मुनाफा लगा के हमें दे दे, हमें और कुछ नहीं चाहिए। बाकी सब ऐसे ही है, सुर्खी पाउडर लगाने वाली बात है और कुछ भी नहीं है उसमें। देखिए ना, मुझे आप एक चीज बताएं, फर्ज किया 1 लाख काश्तकार में से अगर एक को वो कह रहे हैं कि नंबर 1 को हमें ट्रैक्टर देंगे, अच्छा क्या उससे ज़राअत बेहतर हो जाएगी सबकी? अगर 2-4 करोड़ फार्मर में से एक को ट्रैक्टर मिलना है वो, या उसके अलावा उन्होंने ऐलान किया था हम 1000 ट्रैक्टर देंगे, फ्री देंगे, अब उससे करोड़ों लोगों का मसला हल हो जाएगा। लेकिन मेरी अगर पैदावारी लागत पूरी नहीं होगी, मुझे साथ मुनाफा नहीं मिलेगा, मैं अगली फसल पे खर्च नहीं कर सकता। मैं हुकूमत से इल्तिजा करता हूँ, खुदा के लिए इस मुल्क की मैशत के बारे में सोचे। उसकी वजह मुझे 2 मिनट टाइम दे। इनके पास सिवाय ज़राअत की और कुछ भी नहीं है, ना इंडस्ट्री में आगे जा सके ना IT में जा सके हैं। किसी चीज पे वैल्यू एडिशन पे ये काम आज तक नहीं किया। हुकूमतें सब इन्हीं की रही हैं, पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, कभी PTI है, कभी काफ लीग है, इन्हीं लोगों की हुकूमतें रही हैं। लेकिन मुल्क के लिए कुछ नहीं किया गया। मुल्क आज मईशत अगर गड्ढे में गिरी हुई है तब से, तो उसकी वजह क्या है कि हमारे हुक्मरानों ने जो करना चाहिए था वो नहीं किया। हुक्मरानों को जो करना चाहिए था वो नहीं किया और इनको खुसूसी तौर पर ज़राअत पर ध्यान देना चाहिए। रहनुमा खालिद साहब ने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और उनका मुतालिबा यही है कि जी पैदावारी लागत जो है वो पूरी की जाए और 25% जो मुनाफा है वो उनको दिया जाए। ये पैकेजेस और ऐलानात और ट्रैक्टर देने की बातें तो हुकूमत कर रही है, लेकिन खातिर खा इंतजामात उस तरह से काश्तकारों या किसानों के लिए नहीं किए जा रहे हैं। फिलहाल यहाँ प्रोग्राम में वक्त हुआ ब्रेक का। आप हमारे साथ वेलकम बैक। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। अफगान सिटीज़न कार्ड के हामिल अफगान महाजरीन और गैर कानूनी अफगान महाजरीन की वापसी दूसरे मरहले में जारी है। आज 462 अफगान सिटीज़न कार्ड के हामिल महाजरीन और 1008 गैर कानूनी अफगानियों को बाइज़्ज़त तरीके से लंडी कोतल से अफगानिस्तान भिजवा दिया गया है। 1 अप्रैल से अब तक मजमूई तौर पर दूसरे मरहले में 25,604 अफगान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स जबकि 17,000 से ज़ायद गैर कानूनी अफगान महाजरीन को अफगानिस्तान भिजवाया गया है। दूसरे मरहले में मजमूई तौर पर 43,496 अफगानियों को बाइज़्ज़त तरीके से तोरखम सरहद से अफगानिस्तान भिजवाया गया है। मजमूई तौर पर इस्लामाबाद से 1,982, पंजाब से 16,624, गिलगित से 2, आज़ाद कश्मीर से 1,019 और 44 अफराद को अफगानिस्तान बेदखल किया गया है। हमारे नुमाइंदे हिजरत अली आफरीदी से भी जानेंगे। जी बताइएगा, सिक्योरिटी के कैसे इंतजामात हैं और तोरखम बॉर्डर पर आप कैसे इंतजामात देख रहे हैं? अफगान पनागज़ीनों की डिपोटेशन जारी है, लेकिन उनके मरहले में कुछ सुस्तरूवी देखने को मिलती है। महकमा दाखिला के आदाद शुमार के मुताबिक अब तक 5,15,892 अफराद जो है वो अफ़गानिस्तान डिपोर्ट हो चुके हैं। और अगर इस दूसरे मरहले की बात की जाए तो बरस्ता तुरखम जो है 43,496 अफराद जो है वो वतन वापस लौट चुके हैं। इसी में अगर बात की जाए तो अफ़गान सिटीज़न कार्ड होल्डर की तादाद जो है वो 17,892 बताई जा रही है। महकमा दाखिला के आदाद शुमार के मुताबिक अब तक 5,15,892 अफराद जो हैं 2 मरहलों में अफ़गानिस्तान डिपोर्ट हो चुके हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी है। पंजाब के बेशतर शहरों में जो अफ़गान पनागज़ीन थे उनकी डिपोटेशन जो है वो बेशतर हो चुकी है, जिसकी वजह से काफ़ी कमी देखने को आज मिल रही हैं। ये रेशो अगर हम देखें तो अब जो है 3,000 से जो फिगर है वो 800 और 600 के दरमियान तक आ चुका है। जी तो ये आपने सुना कि हिजरत अली बता रहे थे कितनी बड़ी तादाद में जो अफ़गान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स हैं या गैर कानूनी अफ़गान महाजरीन हैं वो अपने मुल्क वापस जा रहे हैं और बाइज़्ज़त तरीके से इनको वहाँ पर भेजा जा रहा है। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है माहिर उमूर अफ़गानिस्तान ताहिर खान साहब ने। खान साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। तो ताहिर खान साहब, पहले भी बात होती रही कि ये प्रोसेस अब चल पड़ा है, क्या आप इसकी स्पीड से मुतमईन हैं? ये काफ़ी स्पीड है जिस तरह से लोग वापस जा रहे हैं, उनको भेजा जा रहा है। दूसरा सवाल ये है कि
KP میں بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں، لیکن وہاں پہ صوبائی حکومت کو اتنی ایکٹیو نظر نہیں آ رہی، اور وہ شاید یہ بھی چاہ رہی ہے کہ ان کو کچھ مہلت دے دی جائے، ان کو کوئی موقع دے دیا جائے. تو یہ پروسیس کس طرح سے کمپلیٹ ہوگا پھر؟ بہت شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کی. میری نظر میں پروسیس تو یہ مکمل ہوگا ہر صورت میں، کیونکہ پاکستان نے جو 2023 میں اکتوبر میں پالیسی کا اعلان کیا تھا، یہ اس کا دوسرا مرحلہ ہے. اور مہاجرین کا مسئلہ وفاق کے ساتھ ہے، مرکز کے ساتھ ہے، اور صوبے کو میرے خیال میں ماننا پڑے گا. صوبے کا اپنا موقع بالکل آیا ہے کہ وہ بزور نہیں بھیجیں گے، لیکن والنٹیرلی جس نے جانا ہے وہ چلے جائے. لیکن میرے خیال میں کچھ لوگ جا رہے ہیں خیبر پختونخوا سے بھی، اور میں نے وہاں سے چیک کیا ہے کہ لوکل پولیس جو ہے وہ حیات آباد بھی گئی ہے، خیبر ضلع میں بھی جس طرح آپ کا نمائندہ جہاں سے بول رہا تھا وہاں بھی مہاجرین کو آگاہ کیا گیا کہ وہ چلے جائیں. تو بہرحال اس وقت تو اس کا بیان آیا تھا وزیر اعلیٰ کا، علی امین گنڈاپور کا. لیکن ممکن ہے کہ جب یہ اسلام آباد، راولپنڈی اور پنجاب کے دیگر علاقوں سے، سندھ سے، بلوچستان سے بھی جاری ہے، تو وہاں سے اگر لوگ جاتے رہے تو خیبر پختونخوا کا بھی آئے گا. لیکن کچھ لوگ خود بخود جا رہے ہیں خیبر پختونخوا سے بھی. البتہ جو پولیس کبھی کبھی ایکشن کرتی ہے، میرے خیال میں خیبر پختونخوا میں اس طرح ایکشن نہیں ہوا، لیکن خیبر پختونخوا کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ وہ مرکز کے مہاجرین کے حوالے سے، کیونکہ مہاجرین کا مسئلہ تو وزارت ستران کے ساتھ ہے، وزارت داخلہ کے ساتھ ہے، اور اب سے نہیں ہے، یہ ماضی سے. تو میرے خیال میں ان کو بھی ایک مرحلے میں یہ کام شروع کرنا پڑے گا. طاہر صاحب، یہ آپریشن تو تیز ہو گیا، اب دوسرا مرحلہ بھی جاری ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ لوگ جانا ہی نہیں چاہتے، انتظامات اس طرح سے نہیں ہیں افغانستان میں. تو آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ افغانستان میں کیا معاملات ہیں کہ وہاں پر ابھی جو افغان غیر قانونی افغان ہیں وہ وہاں جانا ہی نہیں چاہتے؟ کچھ لوگ ایسے ہیں، یہ جو ہے نا افغان سٹیزن کارڈ والے 8 لاکھ کے لگ بھگ، یہ اس میں اکثریت ان لوگوں کی ہے جو 45 سال پہلے پاکستان آئے تھے، اور ان کے تقریباً 3 نسلیں پاکستان میں پیدا ہوئی ہے. ان کو پنجابی تو آ جاتی ہے اگر کوئی میاوالی میں رہا ہے، سرائکی یا چکوال میں کیمپ میں رہا ہے یا اٹک میں رہا ہے، لیکن ان کو شاید پشتو یا دری اگر وہ فارسی والے ہیں اس طرح نہیں آئے گا، کیونکہ اس ماحول میں. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ کافی افغان ہیں، یہ جو میں جن کی بات کر رہا ہوں 45 سال سے اگر آپ کسی ملک میں ہو تو آپ نے یہااں پیسہ انویسٹ کیا ہوگا، آپ نے یہاں پیسہ کمایا ہوگا، آپ کی یہاں پہ جائیداد ہوگی، آپ کی یہاں پر مارکیٹیں اور ہے بھی مارکیٹیں بھی ہے، ریسٹورنٹس بھی ہے. تو ان لوگوں کے تھوڑا سا مسئلہ ہے. اور یہ جو اسحاق صاحب گئے تھے کابل، افغان سائیڈ نے ان کے ساتھ یہ والا مسئلہ بھی اٹھایا تھا، جس کی پاکستان نے ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ افغانوں کا جو پیسہ ہے وہ ان کا ہے، لیکن اس کے لیے کوئی میکینزم میرے خیال میں بن رہا ہے. تو شاید وہ لوگ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے اس وقت، کیونکہ ان کے کروڑوں کی کچھ لوگوں کی ہے اور کافی سارا، تو ممکن ہے کہ ان کے لیے کوئی نظام بھی بنے. تو شاید وہ لوگ، اور ولنگلی دیکھو نا، اپنی مرضی سے تو کوئی نہیں جانا چاہ رہا، وہ پاکستان کے سوسائٹی کے ساتھ بالکل ایک ہو گئے ہیں. لیکن مہاجرین کا مسئلہ تو حل ہونا ہے. افغانستان میں بھی ماضی کی حکومتوں نے بھی اس طرح توجہ نہیں دی، یہاں بھی ایک مسئلہ تھا. لیکن ایک بات جو میں آخر میں اسی سوال کے جواب میں کہوں گا کہ مہاجرین کے مسئلے پہ ماضی میں پاکستان، افغانستان اور UNHCR کا مشترکہ ایک سفری اجلاس ہوتا تھا. 4 سال سے وہ اجلاس نہیں ہوا. پاکستان کی ایک گڈ ول تھی مہاجرین کے مسئلے پہ، اختلافات کے باوجود کافی معاملات پہ. تو میرے خیال میں پاکستان، ظاہر بات ہے پاکستان کہتے ہیں کہ ان کے پاس اسناد ہی نہیں ہے، کوئی کاغذات ہی نہیں ہے، پاسپورٹ بھی نہیں ہے، ویزا بھی نہیں ہے. تو پاکستان کو تو ہر ملک کا ایک حق ہے کہ وہ فیصلے کرے. لیکن میرے خیال میں اگر افغانستان کے ساتھ مشورہ کیا جائے، کیونکہ ان کا بھی مطالبہ ابھی ساگدار کے دورے میں بھی کہ ایک جوائنٹ، ایک مشترکہ میکینزم ہو اور مہاجرین کا آنا تھوڑے سے گریجول ہو، آہستہ ہو. آپ نے سوال کیا تھا، وہاں پر بالکل مشکلات ہیں. انہوں نے کیمپ تو بنائے ہیں تورخم میں، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ 45 سال پہلے اگر لوگ آئے ہیں تو ان کے گھر کا وہاں کیا صورتحال ہوگی. دوسری سب سے اہم افغان مہاجرین کے لیے جو خدشہ ہے، ان کی بچیاں یہاں پڑھ رہی ہے. افغانستان میں تقریباً 4 سال ہونے والے کہ 6 جماعت سے اوپر لڑکیوں کی تعلیم پہ پابندی ہے، میڈیکل ایجوکیشن وہ نہیں کر سکتے. تو لہٰذا یہ جب لڑکیاں وہاں جائیں گی وہ کیا کریں گی؟ ٹھیک، تو کافی مسائل ہیں، اور ان مسائل کے باوجود بھی یہ پروسیس جو ہے وہ آگے بڑھا. بہت شکریہ آپ کا طاہر خان صاحب ہمارے سے. اور یہ ہزاروں کی تعداد میں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں، اور یہ چند سالوں کی نہیں، جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ 40-45 سال کی بات ہے. 3 نسلیں جو ہیں وہ ان کی یہاں پر اس وقت مقیم ہے، اور ان کو واپس بھیجنے کے لیے ایفرٹس تو کی جا رہی ہیں، اور امید کرتے ہیں پروسیس جلد مکمل ہو. پروگرام میں یہاں وقت پر بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में अब कुछ बात कर लेते हैं शहर कायद के मौसम की। तो शहर कायद समुद्री हवाएं जो हैं वो मुअत्तल होने की वजह से आज दिन भर हीट वेव की लपेट में रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची के मुख्तलिफ इलाकों में दर्जा हरारत 39 से 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। दिन भर कैसा मौसम रहा जानते हैं हमारे नुमाइंदे राउफ अफनान से। जी राउफ, बताइएगा कैसा मौसम बताया जा रहा है, हीट वेव की लपेट में है, आने वाले वक्तों में मौसम कैसा रहेगा, क्या बताना है महकमा मौसमियात? जी बिल्कुल, कराची में हीट वेव का आज दूसरा रोज़ था। आज दूसरा रोज़ भी जो है वो गर्म और मरतूब रहा। फोकल पर्सन महकमा मौसमियात के अंजुम नज़ीर साहब हमारे साथ हैं। अंजुम साहब, हीट वेव का आज दूसरा रोज़ था, ज़्यादा से दर्जे हरारत क्या रिकॉर्ड किया गया और एक्सपेक्टेड कब तक है कि हीट वेव की लहर जो है वो इसी तरह रहेगी? देखें जी, आज भी तकरीबन 1 बजे 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक कराची का दर्जा हरारत पहुंच गया था। ताहम अब समंदरी हवाएं बहाल हो गई हैं और अब आहिस्ता आहिस्ता टेम्परेचर वापसी की तरफ है और एक्सपेक्टेड यही है कि 40 और 41 के दरमियान में आज का मैक्सिमम टेम्परेचर आएगा। ये सिलसिला बुध के रोज़ तक जारी रहेगा। इस दौरान जो है वो शुमाल मगरिब से जो गर्म हवाएँ हैं लेकिन वो खुश्क हैं, वो कराची की तरफ रुख कर रही हैं। इसकी वजह से जो है वो कराची का टेम्परेचर आपको ज़्यादा होता हुआ दिख रहा है। ताहम जुमेरात से एक मरतबा फिर जो है दर्जे हरारत में कमी वाक़या होगी 2 से 3 डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन इस दौरान जो है समंदरी हवाएं बहाल रहेंगी तो उसकी वजह से नमी का तनासुब ज़्यादा रहेगा, तो महसूस की जाने वाली गर्मी जो है वो 2 से 3 डिग्री ज़्यादा ही होगी। कराची वालों के लिए कोई खुशखबरी है कि बारिशें हो सकती हैं मई से या एक्सपेक्टेड? देखें जी, फ़िल वक्त तो बारिश का कोई इम्कान नहीं है अगले 10 से 12 रोज़ के दौरान। और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि माह अप्रैल और मई के दौरान जो है कराची में सबसे कम बारिशें होती हैं। अगर मई में कोई मगरिबी हवाओं का सिलसिला कोई बहुत डेंस सिलसिला हो और वो साउथ की तरफ टिल्ट करे तो उस सूरत में फिर कराची में बारिश होती है, जिसका भी फ़िल वक्त कोई इम्कान नहीं है। अच्छा सर, हीट वेव की सूरत हाल है, शहरियों को कोई एहतियाती तदबीर इख्तियार करने के हवाले से कोई एडवाइस करेंगे? देखिए जी, सबसे पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, अपने आप को हाइड्रेटेड रखें और पानी भी नमकियात वाला पिएं, क्योंकि जब पसीना आता है तो आपकी नमकियात निकल जाती हैं। तो नमकियात वाला पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। उसके साथ साथ सर को ढांप के रखें। कोशिश करें कि 11 से 4 तक जो है वो बाहर ना निकलें। अगर आपकी मजबूरी है, आपका पेशा ऐसा है कि आपको गर्मी में काम करना है, तो आप सर को ढांप के रखें, छतरी का इस्तेमाल करें, पानी की बोतल को साथ रखें और कोशिश करें कि अपनी ड्यूटी के दौरान जो है वो गैप्स में जो है वो सायेदार जगह पे जाकर जो है थोड़ा सा 10-15 मिनट 20 मिनट का रेस्ट लाजमी करें। बहुत शुक्रिया। अंजुम नज़ीर साहब तमाम तफसीलात बता रहे थे और ये भी बता रहे थे कि इन तमाम एहतियाती तदबीर इख्तियार करके जो है वो गर्मी की शिद्दत से ख़ुद को महफूज रखा जा सकता है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राउफ अफनान, आपने आगाह किया। और ये जो गर्मी का सिलसिला है कराची में बुध तक जारी रहेगा, उसके बाद कुछ मौसम में बेहतरी आएगी। आगे बढ़ते हैं। हुकूमत सिंध की जानिब से साहली इलाकों में कायम किए गए आर ओ प्लांट गुज़श्ता कई सालों से गैर फ़ाल है, जिसके बायस साहली इलाकों के शहरी हुकूमत सिंध की जानिब साहली इलाकों में कायम किए गए आर ओ प्लांट गुज़श्ता कई सालों से गैर फ़ाल हैं, जिसके बायस साहली इलाकों के शहरी समुंदर का कड़वा या फिर गढ़ों का आलूदा और मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर है। इसी पर सूरत हाल जानते हैं एजाज मेंगल से। एजाज, बताएगा क्या सूरत हाल है और हुकूमत की जानिब से अभी तक इस पर नोटिस क्यों नहीं लिया गया? 10 लाख आबादी पर मुश्तमिल बदीन के साहिली इलाकों के शहरी पीने के साफ़ पानी से महरूम हैं। हुकूमत सिंध की जानिब से कायम किए गए साहिली इलाकों में 40 से ज़ायद आर ओ प्लांट्स गुज़श्ता 10 से 12 सालों से नाकारा हो चुके हैं, जिसके बाद जो साहिली इलाकों के मकीन हैं, शहरी हैं, वो समंदर का कड़वा या फिर गढ़ों का आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं, जिसके बाद वो सांस, गुर्दों समेत दीगर जो जानलेवा अमराज हैं उसमें तेज़ी से मुब्तला होने लगे। गुज़श्ता कई सालों से साहिली इलाकों में कायम किए गए तमाम तर आर ओ प्लांट्स नाकारा हो चुके हैं, जिसके बायस वो समंदर का कड़वा या फिर गढ़ों का आलूदा पानी पीने पर मजबूर हैं, जिसके बायस वो गुर्दों समेत सांस की बीमारी और दीगर जानलेवा अमराज में तेज़ी से मुब्तला होने लगे हैं। साहिली इलाकों के मकीनों ने हुकूमत सिंध, ज़िले इंतज़ामिया और महकमा पब्लिक हेल्थ से मुतालबा किया है कि साहिली इलाकों में कायम किए गए तमाम तर आर ओ प्लांट्स को जल्द से जल्द फ़हाल किया जाए, जिससे उन्हें पीने का साफ़ पानी मिल सके और मुख्तलिफ़ बीमारियों समेत वो मुश्किलात से भी बच सकें। जी बहुत शुक्रिया एजाज, आपने हमें आगाह किया। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो जाता है। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।